تو مولانا عبد المومن طاہر صاحب، آپ سے میں گزارش کروں گا کہ قرآن کریم کی روح سے آج ہم دیکھ رہے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کس طرح ثابت ہوتی ہے، تو قرآن کریم میں سے ہمیں آپ کو ایسی آیت یا آیات ہمیں بتائیں جن سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات ثابت ہوتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن شریف کی ایک آیت بہت اہم ہے، اور وہ ہے وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افإن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم ومن ینقلب علی عقبیہ فلن یضر اللہ شیئا وسیجزی اللہ الشاکرین. یہ آیت جو ہے اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک رسول ہیں، اور ان سے پہلے جتنے رسول آئے ہیں وہ فوت ہو چکے ہیں، قد خلت گزر گئے ہیں، فوت ہو گئے ہیں. اگر یہ بھی افیمات آ، کیا اگر یہ بھی فوت ہو جائے اور قتلا یا شہید کر دیا جائے، تو تم کیا مسلمانوں اپنی ایڑیوں کے بار پھر جاؤ گے، مرتد ہو جاؤ گے؟ وہ میں قلی والا عاقب ہے، اور جو اپنی ایڑیوں کے بار پھر جائے، مرتد ہو جائے، فلاں در اللہ شیعہ، وہ اللہ کو کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا، وہ سید ذی اللہ شاکرین، لیکن جو لوگ شکر گزار ہیں اور استقامت دکھائیں گے اللہ تعالیٰ ان کو ضرور جزا دے گا. یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 145 ہے، بسم اللہ سمیت. اب اس میں یہ جو لفظ ہے قد خلت من قبل الرسل، یہ بنیادی لفظ ہے، اور اس کے اوپر جب ہم بحث کرتے ہیں تو یہ مولوی حضرات لوگوں کو پھسلانے کے لیے ایک معنی پیش کر دیتے ہیں کہ گزر گئے یعنی آئے. تو اس بارے میں تفاسیر میں بھی بے شمار جگہ ہمارا جو ترجمہ ہے یعنی قد خلت من قبل رسول، اس کی تصدیق ہوتی ہے، بزاوی میں ہوتی ہے کہ سیخلو کما خلو من قبل، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی طرح گزر جائیں گے جیسے پہلے رسول گزرے، یعنی جیسے وہ فوت ہوئے ویسے فوت ہو جائیں گے. بزاوی میں میں نے عرض کیا، اور دوسری تفاسیر میں ہے، لغت اس کی خلا فلان کہتی ہے، تو اس کا مطلب ہے جب وہ فوت ہو جائے. لیکن میں اس بحث میں وہ تاریخی واقعہ پیش کرنا چاہتا ہوں جو ایک قسم کا پہلا اجماع ہے صحابہ کا، اور جو اسی وفات مسیح پہ ہے اور اسی آیت کی روشنی میں ہے، اور جس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. اور وہ یہ ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو صحابہ اپنی محبت کے ہاتھوں مجنون سے ہو گئے. حضرت عمر کے بارے میں آتا ہے کہ آپ نے تلوار نکال لی اور فرمایا اگر کسی نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں تو میں اس کا سر قلم کر دوں گا. اس خوفناک صورتحال میں صحابہ حضرت ابو بکر کے پاس گئے جو مدینہ کے کنارے پہ ان کا گھر تھا، اور آپ تشریف لائے، آپ نے ابو بکر عمر کو کہا کہ بیٹھ جاؤ، لیکن انہوں نے بات نہیں مانی. آپ سیدھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے مبارک میں گئے، آپ کا چہرہ مبارک سے پر کپڑا اٹھایا اور چوما، اور پھر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ آپ پہ دو موتیں کبھی جمع نہیں کرے گا، یعنی یہ نہیں کہ آپ بھی فوت ہو جائیں اور آپ کا دین بھی فوت ہو جائے، آپ بھی ختم ہو جائیں اور آپ کا دین بھی ختم ہو جائے، لازماً اللہ تعالیٰ آپ کے دین کو سرسبزی بخشے گا جیسے اس کا وعدہ ہے. اور اس کے بعد آپ باہر تشریف لائے اور جہاں پہ صحابہ اکٹھے تھے اور عمر بھی وہیں پہ تھے، اور یہ آیت جو میں نے ابھی پڑھی ہے یہی تلاوت فرمائی، اور فرمایا کہ جو تم میں سے محمد کی عبادت کرتا تھا یاد رکھے کہ محمد فوت ہو گیا، اور لیکن جو خدا تعالیٰ کی عبادت کرتا تھا وہ یاد رکھے کہ اللہ تعالیٰ حی و قیوم ہے، وہ کبھی فوت ہونے والا نہیں. اور صحابہ کہتے ہیں کہ ہمیں ایسے لگا کہ جیسے یہ آیت ابھی اتری ہے، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ قرآن شریف میں آیت ہے، ایسے ہمیں محسوس ہوا. حضرت ابو بکر کے حضرت عمر کے بارے میں آتا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ جب ابو بکر نے یہ آیت پڑھی تو گویا میری ٹانگیں کٹ گئیں اور میں زمین پہ گر پڑا. یہ صورتحال تھی جس میں حضرت عمر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امت کو سنبھالا. اب سوال یہ ہے کہ ابو بکر نے کیا استدلال کیا اس آیت سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ آپ نے یہ استدلال کیا کہ جیسے پہلے رسول فوت ہو گئے ہیں، بعض طبی موت کے ذریعے، بعض شہادت کے ذریعے، ایسے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو جاتے ہیں تو اس سے آپ کا دین تو نہیں ختم ہو جاتا. تو ثابت ہوا کہ پہلے سب رسول فوت ہو گئے ہیں. اگر صحابہ میں حیات مسیح کا عقیدہ ہوتا
تو صحابہ میں سے کوئی تو کہتے کہ ابو بکر تم کیا استدلال کرتے اس آیت سے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں، آسمان پہ ہیں، تو تم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے ثابت کرتے کہ وہ فوت ہو گئے؟ جب عیسیٰ نہیں فوت ہوا تو ابو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے فوت ہو گئے؟ لیکن صحابہ میں سے کسی نے یہ بات نہیں کہی، حالانکہ ابو بکر اس وقت تو خلیفہ نہیں تھے کہ ان کی نافرمانی نہ کرتے. لیکن چلیں صحابہ کو چھوڑیں، عمر، وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کے بعض اوقات ایک تکرار کرتے تھے، منافقین کے جنازے کا سوال ہوا تو آگے کھڑے ہو گئے کہ یا رسول اللہ کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو روکا نہیں کہ اگر تو ان کے اوپر 70 بار بھی استغفار کرے گا میں نہیں مانوں گا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر ایک طرف ہٹ جاؤ، میں 70 بار سے زیادہ استغفار کر لوں گا، اور جنازہ پڑھا. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آیات اتاری کہ بالکل نہیں جنازہ منافقین کا پڑھنا. اور وہی عمر جو صلح حدیبیہ کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو گئے کہنے کہ یا رسول اللہ کیا آپ اللہ کے سچے رسول نہیں ہیں کہ دب کے یہ صلح کر رہے ہیں اور ایسی شرائط رکھ رہے ہیں جس میں مسلمانوں کے لیے سبکی ہے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو عمر آگے سے علیحدہ ہو جاؤ، میں اللہ کا رسول ہوں اور میں بہتر جانتا ہوں جو میں کر رہا ہوں. ہمارا سوال یہ ہے کہ دوسرے صحابہ کو چھوڑیں، وہ عمر اس وقت کدھر گیا تھا؟ ابو بکر کے سامنے وہ کیسے دب گیا؟ اس نے کیوں جرت نہ کی جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کئی بار وہ جرت کرتے تھے؟ کیوں نہیں کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں، آپ کیا استدلال کر رہے ہیں؟ تو اس سے ثابت ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قطعاً حیات مسیح کا عقیدہ صحابہ کو نہیں سکھایا تھا اور نہ ان میں موجود تھا. یہ عقیدہ حقیقتاً بعد میں آیا، اور بعد میں ان لوگوں کے ذریعے آیا جو عیسائی تھے، عیسائیوں سے مسلمان ہوئے، اور چونکہ ان کے پرانا عقیدہ یہ تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں، اور ادھر نزول کا جو لفظ تھا نزول مسیح کا، اس سے انہوں نے دھوکہ کھایا اور یہ ایسی روایات مسلمانوں میں رہ پا گئیں. ورنہ اس آیت سے ثابت ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سمیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے تمام انبیاء جو ہیں وہ فوت ہو چکے ہیں. جیسے حضرت ابو بکر نے استدلال فرمایا اور صحابہ نے اس پہ ساتھ کی، اور عمر رضی اللہ تعالیٰ بھی ان صحابہ میں تھے جنہوں نے اس استدلال کو قبول کیا. جی ٹھیک ہے محمد صاحب، بہت بہت شکریہ. تو ناظرین، جس طرح بھی آپ نے دیکھا، مومن طاہر صاحب نے بتایا کہ قرآن کریم کی روح سے آیت آپ نے پڑھی اور اس کے روشنی میں بتایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات ثابت ہوتی ہے. نہ صرف یہ بلکہ اس آیت کی ایک خاص قابل ذکر بات یہ بھی ہے کہ اس کے ذریعے جو ہے وہ امت کا میں پہلا اجماع جو ہوا وہ اسی آیت پر، اور اسی بات پر اتفاق ہوا، تمام امت کا اجماع ہوا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وفات پا چکے ہیں.